आंटी आया 1000, देख लेना ऊपर, ऊपर देखना आंटी, ऊपर देखो 1000 स्कोर आया, ऊपर देखो लास्ट की है गाइस 1000, 1000 गाइस, 1000। एक गैलेक्सी मार खेल सकता है, एक गैलेक्सी मार लेगा सिर्फ एक रिजवान 1000 करवाना है। पानी वाली गिलासी मार दो। यू फैजान ताहिर, वेलकम। थैंक यू सो मच सर। क्या हुआ रिजवान? अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद तो सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, वसीम भाई ने कल फिर से टाइटल लगाया था हिरा का फेस रिवील करने के हवाले से, लेकिन फेस रिवील नहीं किया गया, सिर्फ और सिर्फ झूठा टाइटल था। जैसा कि जल्ले अराई वाले झूठ बोलते हैं, झूठे टाइटल लगाते हैं, तो वो भी कल भी एक झूठा टाइटल लगाया गया था। मुझे तो एक बात जल्ले अराई वालों की, पर्दा नशीन औरतों की, ये बात समझ में नहीं आती। जाली वाले दुपट्टे पहन के, हाफ बाजू पहन के और पूरा अपना जिस्म दिखा देती हैं, पूरी लंबी जुल्फ़ें कमर से नीचे तक वो अपनी लंबी जुल्फ़ें दिखा देती हैं, बाजू अपने पूरे दिखा देती हैं। सिर्फ नाक का ये कुछ हिस्सा क्यों छुपाया जाता है? मुझे इन पर्दा नशीन औरतों की ये बात समझ नहीं आती। भी साजिदा की शादी के दिनों में साजिदा की भांजी जो कि इकरा, जो कि उसमें बैठती है, टिकटॉक पे भी बैठती है, और अक्सर इसने जाली वाला दुपट्टा पहना हुआ होता है, सर के इसके सारे बाल नज़र आ रहे होते हैं, आगे इसने लिटें बनाई हुई होती हैं। और ख़ास तौर पे अभी साजिदा की शादी के दिनों में भी आप लोगों ने देखा होगा कि उसने नेट का दुपट्टा पहना हुआ था, पूरा उसका जिस्म वाज़े हो रहा था, सिर्फ उसने नाक छुपाया हुआ था। मुझे समझ नहीं आती कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से अपने नाक कटवाने के बाद ये लोग नाक छुपाती क्यों हैं? उनके आगे अपने आप को पेश करने के बाद ये लोग नाक क्यों छुपाती है? नाक छुपाने का आखिर मतलब क्या है? इसमें मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। इंसान जितना मर्जी चाहे झूठ बोले, सच एक ना एक दिन सामने आ ही जाता है। इसी तरह हीरा की सच्चाई खुद ब खुद आप सब लोगों के सामने आती जा रही है कि कितनी चालाक औरत थी ये। अब जाके आप लोगों को इसकी चालाकियाँ वाज़े होना शुरू हो गई हैं। हालांकि पहले कितनी बहस लगाई गई थी, कितनी बहस लगाई गई थी रिएक्शन चैनल वालों के साथ कि ये औरत जिसकी मैं मतलब वीडियोस वगैरह आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी, रिकॉर्डिंग शेयर कर रही थी, उस हवाले से ये बहस लगाई गई थी कि ये हीरा नहीं है। क्योंकि व्यूवर्स आप लोगों को पता है कि हीरा जो टिकटॉक पे बैठती थी, उसने टिकटॉक पे अपनी आईडी पे अपना नाम अफशा लिखा हुआ था। वसीम भाई साहब ने इस बात पे कसम खा के भी बोल दिया था कि हीरा का नाम अफशा नहीं है, वो जो टिकटॉक पे बैठती है वो कोई और औरत है, मेरी वाइफ नहीं है। और मजाक बनाया गया था रिएक्शन चैनल वालों का, ख़ास तौर पे क्योंकि इस हवाले से मैंने सबसे पहले वो वीडियो अपलोड की थी, तो ख़ास तौर पे मेरा मजाक बनाया गया था। लेकिन अब मुझे आप व्यूवर्स की ये बात समझ नहीं आती कि अब आप किस मुंह से जाके उस बंदे की वीडियोस देखते हैं, जबकि सच्चाई आप लोगों के सामने आ चुकी है, चालाकियाँ सारी आप लोगों के सामने आ चुकी हैं, उनके सारे झूठ आप लोगों के सामने आ चुके हैं, फिर भी आप लोग जाके उनकी वीडियो देखते हैं। हीरा को आप लोग मासूम समझते हैं, हालांकि कोई भी औरत जो टिकटॉक पे बैठ के टैप टैप वाला गेम खेल रही होती है वो कभी भी शरीफ औरत नहीं होती। आजकल बिना मकसद के, बिना किसी वजह के कोई इंसान अपना बुखार भी किसी को नहीं देता। लेकिन जल्ले अराई की ये औरतें अगर टिकटॉक से कुछ कमा रही हैं, कुछ अर्निंग कर रही हैं, तो आप लोगों को ये बात समझनी चाहिए कि ये अपना कुछ ना कुछ तो पेश कर रही होंगी ना, कोई मतलब कुछ तो हो रहा होगा ना। अब आप यहाँ से ही अंदाज़ा लगा लें, वो जो साजिदा की भी शादी हुई है, गिफ्टर था वो बंदा। मेरे पास कसम से मेरे पास टाइम नहीं है, वरना मैं अपनी पुरानी रिकॉर्डिंग कहीं से ढूंढ के निकाल के लगाऊं। अच्छा खासा साजिदा उसे साबिर भाई कह रही होती थी, और वही बंदा नौशी का भी गिफ्टर था। ये कल मेरे पास एक कमेंट भी आया था, कल नहीं सॉरी परसों वाली वीडियो पे कमेंट भी आया था कि वही बंदा नौशी का भी गिफ्टर था। मतलब भांजी को भी उस बंदे ने पटा के रखा हुआ था, खाला को भी पटा के रखा हुआ था। मुझे साजिदा ने कहा था कि एसकेटी तुम्हारी सोच गलत है, तुम हमारे गलत इन मर्दों के साथ रिश्ते बनाती हो, ये हमारे भाई हैं। मुझे कहा गया था कि तुम्हारी सोच गलत है। आज बताएं कि किसकी सोच गलत साबित हुई है, किसकी बातें गलत साबित हुई हैं। उस औरत ने एक शादीशुदा मर्द को ना सिर्फ अपने जाल में फंसाया, अपने बीवी बच्चों से भी दूर किया, अपने वालिदैन से भी दूर किया, और सबसे बढ़ के कि उसका वक़ार भी ख़त्म हो गया। मुझे बताएं कि कैसे वो इंसान ख़ानदानी मर्द हो सकता है, जैसे कि ये साजिदा कहती है कि ये बड़े कोई ज़िम्मेदार लोग हैं, बड़े कोई ख़ानदानी लोग हैं। कैसे वो मर्द ख़ानदानी होगा जो 1 साल बाद, 2 साल बाद या 3 साल बाद पाकिस्तान आए और आके एक
انجان علاقے میں رہنا شروع کر دیں. ہم لوگ اگر 3 سے 4 منتھ کے بعد بھی اپنے ولیج میں جائیں تو میرے ہسبینڈ کو 1000 کام ہوتے ہیں جو دیکھنے ہوتے ہیں. گھر بیٹھنے کا ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. کئی لوگوں سے ان کو ملنا ہوتا ہے. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی شادیاں ہوئی ہوتی ہیں تو ان کو مبارکباد دینے کے لیے جانا ہوتا ہے. اور کئی لوگ تو ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کے گھر میں افسوس کے لیے بھی ان کو جانا ہوتا ہے. 100 کام ہوتے ہیں. بالکل یہی صورتحال میرے فادر کے ساتھ بھی ہوتی ہے کہ جب وہ بھی گاؤں اتنے عرصے کے بعد جائیں تو 100 لوگوں سے انہوں نے ملنا ہوتا ہے. کئی ایسے گھروں میں جانا ہوتا ہے, کہیں پہ افسوس کرنے جانا ہوتا ہے, کہیں پہ کوئی بیمار ہو اس کو دیکھنے, مطلب 100 کام ہوتے ہیں. ذات برادریوں والے لوگ اس طرح غیروں میں شادی کر کے پھر اس غیر عورت کے گھر کو اپنا گھر سمجھ کے وہاں پہ ڈیرا جما کے نہیں بیٹھ جاتے. انہوں نے جا کے پھر اپنی وہ جو پیچھے برادری ہوتی ہے اس کو دیکھنا ہوتا ہے. اور پھر یہ کیسا خاندانی مرد ہے, کیسا بندہ ہے کہ اپنے بچوں تک کی اسے پرواہ نہیں ہے کہ میں اتنے عرصے کے بعد آیا ہوں. چلو اتنے عرصے بعد نہیں بھی آیا ہوگا, 6 مہینے بعد بھی آیا ہوگا, اور بیوی سے نہیں بنتی ہوگی. ظاہر سی بات ہے نہیں بنتی ہوگی تبھی دوسری شادی کرنے کی نوبت آئی ہے. تو اب بیوی سے نہیں بھی بنتی ہوگی, بچوں کو تو بندہ دیکھتا ہے نا, بچوں کے پاس تو جاتا ہے. یہ کیا طریقہ کار ہے کہ یہ خاندانی بھی ہیں, یہ ذات برادری والے لوگ بھی ہیں, اور یہ پھر اپنی بیوی کے گھر میں ادھر آ کے غیروں میں رہنا انہوں نے شروع کر دیا ہوا ہے. آپ لوگ خود ہی اندازہ لگائیں کہ کتنا پھر کوئی گیا گزرا انسان ہے کہ گھر والے اس سے پوچھتے نہیں ہیں آ کے اپنی بیوی کے گھر میں. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ, ٹک ٹاک پہ یہ انسان عورتوں کو گفٹنگ کرتا تھا. ایسے گفٹر سے پھر کون شادی کرتا ہے جو کبھی ادھر منہ مارے کبھی ادھر منہ مارے. تو یہ سادہ جیسی عورت کی ہمت ہے کہ اس گئے گزرے انسان سے اس نے شادی کی ہے. جس انسان کے دل میں اپنے بچوں کے لیے پیار نہیں رہا تو وہ یہ ٹکے ٹکے پہ ٹک ٹاک پہ بیٹھنے والی عورتوں سے کیا اس کا پیار ہوگا. خیر, میں بات ویسے اس کی ہیرا کی کر رہی تھی کہ کچھ نہ کچھ تو ہیرا بھی اپنا پیش کر رہی ہوگی نا ٹک ٹاک پہ, کچھ تو سروسز پرووائڈ کر رہی ہوگی ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے, جس کی وجہ سے پھر ماشاء اللہ سے لکشمی آ رہی ہے. اور پھر یوٹیوب پہ کیونکہ ادائیں اور یہ ساری چیزیں کام نہیں آتی, یہاں پہ پھر کمائی کے لیے اب ان کے پاس گھر کا بھی آپشن ختم ہو گیا تھا. گھر بھی ان کا بن چکا ہوا ہے, وہ سونیا بنوا کے گئی تھی, ہر چیز ان کے پاس تھی. اب یہاں پہ پھر یوٹیوب پہ بھی ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا کہ کس طرح سے بھیک مانگی جائے. ماں کو پھر انہوں نے پیش کر دیا. ویسے بھی آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ جھوٹ بولنے میں تو یہ کوئی کسر نہیں چھوڑتے ہیں, قسمیں تک کھا جاتے ہیں. شادی کے شروع کے دنوں میں ہیرا کے حوالے سے جو کہانیاں سنائی گئی تھیں, جو کہانیاں بتائی گئی تھی, وہ ساری اب تبدیل کر دی گئی ہیں, اور بڑی چالاکی کے ساتھ باتوں کو گھما کے لوگوں سے امداد مانگی جا رہی ہے, ہمدردیاں وصول کی جا رہی ہیں. اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو ٹک ٹاک پہ ادائیں دکھائی جا رہی ہیں, وہاں پہ معاملات ہی کچھ اور ہیں. کل وسیم نے جب اسے ویڈیو میں کہا کہ یا تو اپنا ماسک اتارو یا تو ویڈیو میں آج کے بعد نہیں آنا, تب اس محترمہ کا کہنا تھا کہ میں اپنا ماسک نہیں اتاروں گی, مجھے جو ہے نا اپنا پردہ زیادہ عزیز ہے. اتنی اگر اسے پردے کی پڑی ہے تو اسے کوئی جا کے یہ بھی کمنٹ کر دے کہ جالی والا دوپٹہ تم نے پہنا ہوتا ہے, ہر ایک چیز نظر آ رہی ہوتی ہے. کیا پردہ صرف ناک کو چھپانے کا نام ہے؟ اور پھر اس وسیم کو کوئی جا کے یہ بھی بتا دے, یہ بھی اسے سمجھا دے وسیم کو کہ اس کی بہن ڈاکو رانی وہ بھی ٹک ٹاک پہ پردے میں ہی بیٹھتی ہے, لیکن اس پردے دار عورت کی, اس شریف عورت کی ایسی ایسی کہانیاں ہیں کہ میں یہاں پہ بیان بھی نہیں کر سکتی, میں یہاں پہ آپ لوگوں کو بتا بھی نہیں سکتی. شوہر اس کا بڑا خوش ہوتا ہے اپنے گھر کو دیکھ کے کہ ہم لوگ غریب لوگ تھے, ہمارا گھر بن گیا. اسے نہیں پتا کہ اس کی بیوی نے کس قدر قیمت ادا کی ہے, اسے نہیں پتا. میرے خیال سے پتہ بھی ہو تو اسے کون سا فرق پڑتا ہے, یہ تو میں بس فلمی ڈائلاگ بول رہی ہوں. ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کی بیویاں جو ہیں وہ قیمت ادا کر رہی ہیں ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے. سعودیہ میں کوئی بندے جو ہیں وہ بندے نہیں, بندہ جو ہے اس نے گھر بنوا کے دی ہے, ہر چیز ان کو پتہ ہے, لیکن پھر بھی بغیرت بنے ہوئے. ناک چھپا کے اوورسیز پاکستانیوں سے عورتیں ناک کٹواتی ہیں اور پھر یوٹیوب پہ آ کے شریف زادیاں بنتی ہیں کہ ہم نے تو فیس ریویل نہیں کرنا, ہم تو بڑی پردے کی پابند ہیں. اور ہنسی تو مجھے کمنٹ کرنے والوں پہ آتی ہے جو کہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں آپ نے کبھی بھی فیس ریویل نہیں کرنا, آپ نے کبھی بھی فیس نہیں دکھانا, آپ نے اس کے ناک کے علاوہ باقی اس کا پورا جسم دیکھا ہوا ہے جناب, آپ نے ہر ایک چیز اس کی دیکھی ہوئی ہے, صرف ناک نہیں دیکھا ہوا. یہ کون سا پردہ ہے؟ چلیں جی, فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.